अस्सलाम वालेकुम। आपका जिस्म एक मशीन नहीं बल्कि एक ज़िंदा और स्मार्ट सिस्टम है जो हर वक्त ये फैसला करता रहता है कि कितनी एनर्जी इस्तेमाल करनी है और कितनी सेव करनी है। मसला ये होता है कि हम अक्सर इस सिस्टम को समझने की बजाय उस पर ज़बरदस्ती करने लग जाते हैं। हम सोचते हैं कि अगर हम रोज़ के 500 कैलोरीज कम कर दें तो वज़न बहुत तेज़ी से कम हो जाएगा। लेकिन जैसे ही हम अपनी ग़िज़ा कम करते हैं, हमारा जिस्म भी अपनी स्पीड कम कर देता है। मेटाबॉलिज्म स्लो हो जाता है और जिस्म कम एनर्जी बर्न करने लग जाता है। नतीजा ये होता है कि आप कम खा रहे होते हैं लेकिन जिस्म भी कम जला रहा होता है। इसलिए वज़न वैसा ही रहता है। असल मसला कैलोरीज नहीं होती, बल्कि आपके जिस्म के अंदर एक फैट थर्मोस्टेट होता है। ये उस वजन पर सेट हो चुका होता है जो पहले से ही गलत और अनहेल्दी होता है। जब आप वजन कम करने की कोशिश करते हैं तो आपका जिस्म बार बार आपको उस पुराने और ज़्यादा वजन की तरफ ले जाने की कोशिश करता है। इस वजह से सबसे ज़्यादा मुश्किल उन लोगों को होती है जो बहुत ज़्यादा मोटे होते हैं या जो बहुत वजन कम कर चुके होते हैं। उनका जिस्म उनके खिलाफ काम करता है और उन्हें दोबारा उसी अनहेल्दी पॉइंट पर वापस ले जाना चाहता है जहां उसका थर्मोस्टेट सेट होता है। ये बात कोई नई नहीं है, बल्कि साइंस ने इसको तकरीबन 40 साल पहले ही प्रूव कर दिया था। जब रिसर्चर्स ने 3 मुख्तलिफ किस्म के लोगों को कंट्रोल कंडीशंस में स्टडी किया तो पहला ग्रुप नॉर्मल लोगों का था, दूसरा ग्रुप ज़्यादा मोटे लोगों का था और तीसरा ग्रुप उन लोगों का था जो पहले मोटे थे लेकिन बाद में उन्होंने अपना वज़न कम कर लिया था। जब इन तीनों ग्रुप्स की कैलोरीज बर्न करने के निज़ाम को कंपेयर किया गया तो हैरत अंगेज नतीजे सामने आए। नॉर्मल लोग और मोटे लोग लगभग बराबर कैलोरीज बर्न कर रहे थे, लेकिन जो लोग पहले मोटे थे और बाद में उन्होंने अपना वज़न कम किया था, उनका जिस्म बहुत कम कैलोरीज बर्न कर रहा था, लगभग आधी। जिसका मतलब ये है कि उनका जिस्म उनकी मदद करने की बजाय उनके खिलाफ काम कर रहा था। इसलिए अगर आप बार बार डाइटिंग शुरू करते हैं, फिर तोड़ देते हैं, जिम ज्वाइन करते हैं, फिर छोड़ देते हैं, तो इसका मतलब ये नहीं कि आप कमज़ोर हैं या आप में हिम्मत की कमी है। असल मसला ये है कि आपका बॉडी फैट थर्मोस्टेट गलत जगह पर सेट हो चुका होता है और जब तक वो ठीक नहीं होता, आप चाहे जितनी मेहनत कर लें, जितनी भी डाइटिंग कर लें, आपका जिस्म वज़न कम करने के लिए तैयार नहीं होता। डॉक्टर फंक के मुताबिक ये बॉडी फैट थर्मोस्टेट हार्मोन्स के ज़रिए कंट्रोल होता है। कुछ हार्मोन्स जैसे इंसुलिन, कार्टिसोल और ग्रेलिन जिस्म को ये सिग्नल देते हैं कि ज़्यादा चर्बी जमा करो और वज़न बढ़ाओ, जबकि कुछ दूसरे हार्मोन्स जिन्हें इनक्रेटिन हार्मोन्स कहा जाता है जिस्म को ये सिग्नल देते हैं कि उस चर्बी को जलाओ और वज़न कम करो। इसलिए असल गेम ये है कि कैलोरीज कम करने की बजाय आपको अपने हार्मोन्स को ठीक करना होता है, क्योंकि जब हार्मोन्स बैलेंस में आ जाते हैं तो आपका जिस्म खुद ही अपना थर्मोस्टेट रीसेट कर लेता है। फिर आपको भूखा रहने, सख्त डाइट करने या खुद को अजियत देने की कोई ज़रूरत नहीं होती। आपका जिस्म खुद ही नेचुरल तरीके से चर्बी को जलाना शुरू कर देता है और वज़न आहिस्ता आहिस्ता लेकिन मुस्तकिल तौर पर कम होना शुरू हो जाता है। अपने जिस्म से लड़ाई बंद करें और उसको समझना शुरू करें, क्योंकि जिस दिन आपने अपने जिस्म के इस सिस्टम को समझ लिया, उस दिन वज़न कम करना मुश्किल नहीं बल्कि आसान हो जाएगा। कुछ हार्मोन्स ऐसे होते हैं जो जिस्म को सिग्नल्स देते हैं कि ज़्यादा चर्बी जमा करो और वज़न बढ़ाओ। हमें ये बात इसलिए पता चलती है क्योंकि जब लोगों को ये हार्मोन्स दिए जाते हैं तो उनका वज़न बढ़ना शुरू हो जाता है। इसका मतलब ये है कि ये हार्मोन्स जिस्म को फैट स्टोर करने का सिग्नल देते हैं। लेकिन कुछ दूसरे हार्मोन्स ऐसे भी होते हैं जो जिस्म को कहते हैं कि चर्बी जलाओ और वज़न कम करो। साइंस ये बात भी प्रूव करती है, क्योंकि कुछ मेडिसिन्स लोगों का वज़न कम करने में मदद करती हैं। इन हार्मोन्स को इनक्रेटिन कहा जाता है, जैसे GLP-1 या GIP और ग्लूकागॉन है। साथ ही हमारा नर्वस सिस्टम भी इस प्रोसेस को कंट्रोल करता है। जब ये ज़्यादा एक्टिव होता है तो जिस्म ज़्यादा चर्बी जलाना शुरू कर देता है। आपने देखा होगा कि जो लोग सिगरेट पीते हैं उनका वज़न अक्सर कम होता है। इसकी वजह निकोटीन होती है जो मेटाबॉलिज्म को तेज़ करती है। लेकिन सिगरेट और निकोटीन बहुत नुकसानदेह होते हैं, इसलिए ये बिल्कुल भी हेल्दी तरीका नहीं है वज़न कम करने का। अच्छी बात यह है कि इसके बगैर भी जिस्म का सिस्टम ठीक किया जा सकता है।
ڈاکٹر جیسن فنگ کے مطابق سب سے آسان اور سیف طریقہ یہ ہے کہ صبح کا ناشتہ تھوڑا لیٹ کر دیا جائے یا کبھی کبھی سکپ بھی کر دیا جائے۔ جب آپ صبح اٹھتے ہیں تو آپ کے جسم سے کارٹسول نام کا ایک ہارمون نکلتا ہے جو بلڈ شوگر بڑھاتا ہے تاکہ آپ کے دماغ اور مسلز کو فوراً انرجی ملے۔ اس لیے آپ صبح فریش محسوس کرتے ہیں، لیکن جب شوگر بڑھتی ہے تو پینکریاس زیادہ انسولین بنانا شروع کر دیتا ہے۔ اب اگر آپ اٹھتے ہی ناشتہ کر لیتے ہیں تو جسم اور زیادہ انسولین بناتا ہے۔ انسولین جسم کو سگنل دیتا ہے چربی جمع کرو۔ اس کے ساتھ بھوک بھی بڑھنے لگتی ہے، بار بار کچھ کھانے کا دل کرتا ہے اور کریونگ شروع ہو جاتی ہے۔ لیکن جب آپ ناشتہ لیٹ کر دیتے ہیں یا سکپ کر دیتے ہیں تو انسولین کم رہتا ہے اور جسم چربی جلانا شروع کر دیتا ہے۔ اس وقت جسم اپنی جمع ہوئی چربی کو انرجی کے لیے استعمال کرتا ہے۔ ساتھ ہی ایسے ہارمونز ایکٹیو ہو جاتے ہیں جو بھوک کو ہلکا کر دیتے ہیں اور آپ پورے دن کم بھوک محسوس کرتے ہیں۔ ریسرچ میں بھی یہ بات سامنے آئی ہے کہ جو لوگ ریگولرلی ناشتہ سکپ کرتے ہیں ان کا انسولین کنٹرول اور میٹابولزم بہتر ہوتا ہے۔ ان کا وزن بھی ان لوگوں سے کم ہوتا ہے جو روز ناشتہ کرتے ہیں۔ سب سے انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ جو لوگ ناشتہ سکپ کرتے ہیں وہ بعد میں زیادہ کھانا بھی نہیں کھاتے، بلکہ وہ پورے دن میں ایوریج 250 سے 260 کیلوریز کم کر لیتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ہر دن صبح ناشتہ کرنا ضروری نہیں ہوتا جیسے کہ لوگ سمجھتے ہیں۔ کچھ لوگوں کے لیے ناشتہ سکپ کرنا وزن کم کرنے میں مددگار ہوتا ہے۔ ناشتہ سکپ کرنے کے علاوہ آپ اپنی ڈائٹ کو تھوڑا سا چینج کر کے بھی اپنے ہارمونز کو ٹھیک کر سکتے ہیں۔ مثال کے طور پہ ہلدی جسم میں ایک ایسے ہارمونز کو بڑھاتی ہے جو بھوک کو کم کرتا ہے اور چربی جلانے میں مدد کرتا ہے۔ اس ہارمون کو مہنگی وزن کم کرنے والی میڈیسنز ٹارگٹ کرتی ہیں۔ اس سے بھوک کم ہوتی ہے اور بلڈ شوگر بھی کنٹرول میں رہتا ہے۔ اسی طرح فائبرز بھی بہت زیادہ فائدہ مند ہوتے ہیں۔ فائبرز ہاضمے کو سلو کرتا ہے اور آپ کو لمبی دیر تک پیٹ بھرا ہوا محسوس ہوتا ہے۔ سبزیاں، دالیں، پھل اور سبز اناج میں فائبر زیادہ ہوتا ہے۔ جب آپ فائبر زیادہ لیتے ہیں تو آپ کی بھوک کم ہوتی ہے اور جسم کو فیٹ برن کرنے کا سگنل ملتا ہے۔ اگر آپ اپنی ڈیلی روٹین کو اس طرح سیٹ کر لیں کہ ناشتہ 3 سے 4 گھنٹے لیٹ کریں یا کبھی کبھی سکپ کر لیں، لنچ اور ڈنر میں زیادہ سبزیاں اور فائبر والی چیزیں شامل کریں اور نارمل مسالوں کے ساتھ ہلدی کا استعمال بڑھا دیں، تو آپ اپنے ہارمون کو کنٹرول کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اور جب ہارمونز کنٹرول میں آ جاتے ہیں تو جسم خود ہی اپنا فیٹ تھرموسٹیٹ سیٹ کر لیتا ہے۔ اس طرح وزن آہستہ آہستہ لیکن پرماننٹلی کم ہوتا ہے۔ صرف ڈائٹنگ کرنا، بھوکا رہنا یا خود کو تکلیف دینا حل نہیں ہے۔ اصل حل آپ اپنے جسم کو سمجھیں اور ہارمونز کو اپنے فائدے کے لیے استعمال کریں۔ اس کے علاوہ یہ بھی سمجھنا بہت ضروری ہے کہ آپ کا جسم صرف کیلوریز یا کھانے پہ ڈیپینڈ نہیں کرتا، بلکہ آپ کے لائف سٹائل، نیند، سٹریس اور فزیکل ایکٹیویٹی بھی اس سسٹم کو کنٹرول کرتے ہیں۔ اگر آپ نیند پوری نہیں لیتے تو کارٹیسول ہارمون زیادہ نکلتا ہے جو آپ کے فیٹ تھرموسٹیٹ کو سٹوریج مود میں لے جاتا ہے اور چربی جلنے کے پروسیس کو سلو کر دیتا ہے۔ اسی طرح اگر آپ بہت زیادہ سٹریس میں رہتے ہیں یا روزانہ فزیکل ایکٹیویٹی نہیں کرتے تو آپ کا میٹابولزم بھی آہستہ ہو جاتا ہے اور جسم ایکسٹرا کیلوریز کو فیٹ کی شکل میں سٹور کر لیتا ہے۔ اس لیے ڈائٹنگ یا ناشتہ سکپ کرنا کافی نہیں، آپ کو اپنی پوری روٹین اور لائف سٹائل کو دیکھنا اور ایڈجسٹ کرنا ہوتا ہے۔ آپ کے جسم کو سمجھنا اور اس کے سگنلز پہ دھیان دینا اصلی طریقہ ہے کہ آپ اپنے ہارمونز کو بیلنس میں لا سکیں، میٹابولزم کو تیز کر سکیں اور وزن سسٹینیبل طریقے سے کم کر سکیں۔ جب آپ یہ سب چیزیں صحیح طریقے سے کرتے ہیں تو وزن نیچرلی سٹریس کے بغیر اور ہمیشہ کے لیے کنٹرول میں رہتا ہے۔ ساتھ ہی یہ بھی یاد رکھیں کہ جسم کو ہیلدی رکھنے کے لیے صرف ہارمونز ہی نہیں بلکہ کھانے کی کوالٹی بھی بہت اہم ہے۔ پروسیسڈ اور شوگری فوڈز میٹابولزم کو سلو کر دیتے ہیں اور انسولین اور گریلن ہارمونز کو امبیلنس کر دیتے ہیں، جس سے بھوک بڑھ جاتی ہے اور فیٹ سٹوریج زیادہ ہو جاتا ہے۔ جب آپ اپنی ڈائٹ میں زیادہ ہول فوڈز، سبزیاں، فروٹس، ہیلدی فیٹس اور پروٹینز شامل کرتے ہیں تو آپ اپنے ہارمونز کو نیچرلی بیلنس کرتے ہیں، میٹابولزم کو تیز کرتے ہیں اور جسم کو سگنل دیتے ہیں کہ چربی کو انرجی کے لیے استعمال کریں۔ اس طرح آپ کا وزن آہستہ آہستہ کم ہوتا ہے اور یہ سسٹینیبل اور پرماننٹ رہتا ہے، بنا سٹریس یا ایکسٹریم ڈائٹنگ کے۔ یہ سمجھنا ضروری ہے کہ جسم کے سگنلز کو اگنور کرنا اور ان کے خلاف چلنا صرف ٹیمپریری رزلٹ دیتا ہے۔ جب آپ اپنے جسم کی
سنتے ہیں اور اس کے نیچرل ریدم کے ساتھ کام کرتے ہیں تو آپ کو ڈائٹنگ، کیلوری کاؤنٹنگ یا ایکسٹریم ایکسرسائزز کی ضرورت نہیں ہوتی۔ آپ کا جسم خود ہی ڈیسائیڈ کرتا ہے کہ کب انرجی برن کرنی ہے، کب ریسٹ کرنا ہے اور کب فیٹ سٹور کرنا ہے۔ اس اپروچ سے نہ صرف وزن کنٹرول میں رہتا ہے بلکہ آپ کی انرجی، موڈ اور اوورال ہیلتھ بھی امپروو ہوتی ہے۔ یہ ایک سسٹینیبل طریقہ ہے جو آپ کے لیے لانگ ٹرم ریزلٹس لاتا ہے اور جسم کو سٹریس فری اور ہیلدی رکھتا ہے۔ چینل پہ آنے کا بہت شکریہ۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر کریں، اور چینل پر پہلی دفعہ آئے ہیں تو سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں۔ اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔